السلام علیکم. پاکستان کے سرکاری ملازمین کے لیے اہم خبر ہے کہ آج جو وفاقی بجٹ پیش کی جا رہی ہے اور یہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام آباد میں پارلیمنٹ ہاؤس کے سامنے پورے ملک سے سرکاری ملازمین اکٹھے ہوئے ہیں اور مثبت انداز میں احتجاج کر رہے ہیں. حکومت کو چاہیے کہ ان کے جائز مطالبات مان لے کیونکہ یہ ملازمین حکومت کے ہاتھ پاؤں ہیں, ان کے ذریعے وہ حکومت چلاتے ہیں اور انہوں نے اپنی زندگیاں وقف کی ہیں سرکاری کام کے لیے, تو ان کی دیکھ بھال کی ذمہ داری بھی حکومت پر عائد ہوتی ہے. حکومت کو چاہیے کہ ان کے جو مطالبات منظور کر کے اور قبول کر کے ان کو بعزت طور پر رخصت کریں.